الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعًا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العظيم. متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں ہو. معزز سامعین کرام، بزرگوں اور دوستو، اتحاد زندگی ہے اور اختلاف موت ہے. قوموں کی تاریخ اس بات پر شاہد ہے کہ جب تک ان کے درمیان اتحاد اور اتفاق رہا، بھائی چارہ ان کے درمیان رہا، تب تک وہ کامیاب ہوتے رہے، ترقی کی منزلیں طے کرتے رہے، اور جب ان کے درمیان اتحاد اور اتفاق کا خاتمہ ہو گیا، اختلاف اور انتشار پیدا ہو گیا، بھائی چارگی کا خاتمہ ہو گیا، دشمنی بغض و عداوت ان کے درمیان آ گئی، تو پھر ایسی قوموں کا نام صفحہ ہستی سے مٹ گیا. دوستو، دنیا کی تاریخ کا مطالعہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اتحاد اور اتفاق کے اندر کتنی طاقت ہے، کہ اتحاد اور اتفاق سے بڑے معرکے کو سر کیا جا سکتا ہے. لیکن اختلاف اگر درمیان میں ہو، انتشار ہو، آپسی محبت اور بھائی چارگی نہ ہو، تو پھر چھوٹے سے مسئلے کو بھی حل کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ہمارے اکابر، ہمارے اسلاف، وہ اتحاد اور اتفاق کے ساتھ زندگی گزارتے تھے. اس اتحاد اور اتفاق کو ہم نے چھوڑ دیا، اور اختلاف اور انتشار ہمارے درمیان جب پیدا ہو گیا، تو آج ہم ناکام نظر آ رہے ہیں. مسلمان بظاہر ناکام نظر آ رہا ہے. گواں دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، ثریا سے زمیں پر آسمان نے ہم کو دے مارا. دوستو، اسلام یہ چاہتا ہے کہ مسلمانوں کے درمیان محبت رہے، بھائی چارہ ان کے درمیان رہے، اتحاد اور اتفاق ان کے درمیان رہے. لیکن اسلام کے اس درس کو ہم نے ایسا محسوس ہوتا ہے قبول نہیں کیا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج پوری دنیا کو آپ دیکھیے کہ مسلمان کوئی تھوڑی تعداد میں نہیں ہے، بہت بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی پوری دنیا کے اندر. لیکن آج مسلمان کتنا ذلیل ہے، آج مسلمان کتنا کمزور ہے کہ شاید اتنا کمزور اس سے پہلے نہیں رہا. حالانکہ مسلمانوں کے پاس قدرتی ذخائر کی کوئی کمی نہیں ہے. رپورٹیں یہ بتلاتی ہیں کہ دنیا میں جتنے قدرتی ذخائر ہیں ان میں سے 67% مسلمانوں کے پاس ہیں. پیسے کی کمی نہیں، دولت کی کمی نہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ ترقی کے اندر آج مسلمان سب سے پیچھے ہیں؟ دنیا کی ساری قومیں مل کر مسلمانوں کو پیچھے چھوڑ دینا چاہتی ہیں. مسلمانوں کے اوپر ہر جگہ پر ظلم ہو رہا ہے، الگ الگ ممالک میں، الگ الگ خطوں میں، الگ الگ انداز میں مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے. وہ فلسطین ہو، عراق ہو، شام ہو، کہ میانمار ہو، ہر جگہ پر مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے. بعض جگہوں پر گاجر مولی کی طرح کاٹا بھی جا رہا ہے. اسلام سے ان کا رشتہ ختم کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے، اور خود ہم اپنے ملک کا
مشاہدہ کریں، ملک کے حالات کا جائزہ لیں کہ آج اس پیارے ملک ہندوستان میں مسلمانوں کا کیا حال ہے، کس طرح وقتاً فوقتاً مسلمانوں کو الگ الگ چیزوں کے ذریعے پریشان کیا جاتا ہے، کبھی طلاق کا نام لے کر، کبھی گائے کا نام لے کر، کبھی کسی اور چیز کے ذریعے، کبھی بھیڑ کے ذریعے کسی کو قتل کر دیا جاتا ہے، کبھی نہتے مسلمان کو پکڑ کر زبردستی اس کی داڑھی کا مذاق اڑایا جاتا ہے اور اس سے کفریہ کلمات کہنے کو کہا جاتا ہے، مجبور کیا جاتا ہے۔ یہ سارے واقعات ہمارے سامنے ہیں، اس کے ویڈیوز ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ اور پھر گزشتہ چند دنوں سے ملک کے حالات کیا ہیں کہ 9 نومبر کو بابری مسجد کا فیصلہ ہوا، وہ بابری مسجد جس کو بابر کے ایک امیر میر باقی نے 450 سال پہلے بنایا تھا، جس کو اور تعمیر کیا تھا، اس کے لیے ایک فیصلہ ہوا کہ وہ مندر کے لیے دے دیا جائے۔ مسلم تنظیموں نے اس فیصلے کے خلاف ریویو پٹیشن داخل کیا کہ دوبارہ اس کے اوپر دیکھ بھال کی جائے اور پھر صحیح انداز میں فیصلہ آئے۔ آپ کو معلوم ہوگا کل کے دن سپریم کورٹ کے اندر وہ بھی خارج ہو گیا کہ دوبارہ کوئی سماعت نہیں کی جائے گی، دوبارہ اس پر کوئی سنوائی نہیں ہوگی۔ اور پھر پرسوں پورا ہندوستان مخالفت کر رہا تھا ایک بل کی اور وہ بل پاس ہو گیا، بظاہر جس کے اندر یہ بات کہی گئی ہے کہ مسلمانوں کو اس کے اندر شامل نہیں کیا جائے گا، شہریت ترمیمی بل ہے، اگرچہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ مسلمانوں کے خلاف نہیں، لیکن پورا ہندوستان سراپا احتجاج ہے، اس کے باوجود بھی اس بل کو پاس کر لیا گیا، اور نہ معلوم اس بل کے ذریعے اور آگے آنے والے کیسے کیسے بل پاس ہوں گے جس کے ذریعے مسلمانوں کو تکلیف پہنچے گی اور ہندوستان کے اندر مسلمانوں کو پریشانی ہوگی۔ یہ مختلف حالات ہیں جو ہر ایک کو معلوم ہیں اور نہیں معلوم ہیں، تو اپنی زندگی کے اوقات میں سے وقت نکال کر ان حالات کا بھی جائزہ لینا چاہیے اور سمجھنا چاہیے کہ یہ وہ ملک ہے جس کو انگریزوں کے چنگل سے ہمارے اکابر اور اسلاف نے اپنے خون کا نذرانہ دے کر اس کو حاصل کیا ہے، اس کو آزاد کرایا ہے، اور آج وہی مسلمان دوسرے درجے کا شہری یہاں پر بن چکا ہے اور اسے بالکل پیچھے کیا جا رہا ہے، طرح طرح سے بدنام کیا جا رہا ہے۔ ان سب کی وجوہات کیا ہیں، ان سب کے لیے غور کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستو اس کمزوری کی اور بظاہر یہ جو شکست نظر آ رہی ہے ان کی وجوہات بہت ساری ہیں، لیکن ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ آپس میں مسلمانوں کے درمیان اتحاد اور اتفاق نہیں ہے۔ آپسی محبت جو ہونی چاہیے مسلمانوں کے درمیان، وہ محبت نہیں ہے، وہ بھائی چارگی کا رشتہ نہیں ہے، جس کی وجہ سے آج مسلمان ذلیل اور خوار نظر آ رہا ہے۔ جبکہ قرآن کی تعلیمات کیا ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کیا ہے، ہمیں اسلام کیا تعلیم دیتا ہے کہ محبت کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے، اتحاد اور اتفاق کے ساتھ ہمیں اپنی زندگی کو گزارنا چاہیے، لیکن اس سبق کو ایسا لگتا ہے ہم نے بھلا دیا ہے، ہم نے قبول نہیں کیا۔ حالانکہ صرف ایک چیز ہے، ہمارے درمیان جو رشتہ ہے، جو الگ الگ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے درمیان ایک رشتہ ہے، وہ کلمے کا رشتہ ہے کہ کلمے کی بنیاد پر سارے مسلمانوں کو متحد ہو جانا چاہیے کہ ہمارا کلمہ ایک ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کلمے میں کسی کا اختلاف نہیں ہے۔ ہمارے پاس جو کتابیں ہیں، جو آخری کتاب ہے، وہ کتاب ایک ہے، ہمارا نبی ایک ہے، ہمارا رسول، ہمارا پیغمبر ایک ہے، اس بنیاد پر ہمیں متحد ہونا چاہیے، سارے مسلمانوں کو اپنے اختلاف اور انتشار کو، اپنی دشمنی، بغض و عناد سب کچھ بھلا کر صرف کلمے کی بنیاد پر متحد ہو جانا چاہیے۔ آگے بڑھ کر دیکھیے کہ ہمیں جو عبادتیں دی گئی ہیں، جو عبادتیں مسلمانوں پر فرض کی گئی ہیں، ان ساری عبادتوں میں اتحاد کا درس ملتا ہے۔ نماز 5 مرتبہ دن میں پڑھنا فرض ہے اور جماعت کے ساتھ پڑھنا فرض ہے، اور جماعت کے ساتھ نماز کے اندر اتحاد کا درس ہمیں ملتا ہے کہ مسجد کے اندر لوگ آ رہے ہیں، مسجد کے اندر صفیں بنی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ یہ پہلی صف کچھ خاص لوگوں کے واسطے ہے اور دوسری صف کچھ خاص لوگوں کے واسطے ہے، کہ پہلی صف میں علماء بیٹھیں گے، صدر بیٹھے گا اور پریزیڈنٹ بیٹھے گا، وزیر اعظم بیٹھے گا، ایسی کوئی تفریق یہاں نہیں ہے۔ ایک غریب مسلمان ہے وہ بھی آ کر پہلی صف میں بیٹھ سکتا ہے، پھر کسی کی یہ مجال نہیں ہے کہ اس کو اس کی جگہ سے اٹھا دے۔ یہ اتحاد کا درس ہمیں نماز کے اندر ملتا ہے، اور پھر نماز میں ہفتے میں ایک دن جمعہ کی نماز ہوتی ہے، بڑا مجمع جمع ہوتا ہے، وہ بھی اتحاد کا درس دنیا کو دکھلانے کے واسطے کہ الگ الگ
پیشے والے ہیں، الگ الگ کاروبار والے ہیں، الگ الگ ملازمتیں ہیں ان کی، الگ الگ خاندان ہیں، الگ الگ قبیلے ہیں، لیکن یہاں پر آ کر بھائیوں کی طرح ایک ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ اتحاد اور یہ اتفاق باہر کی پوری زندگی کے اندر نظر آنا چاہیے۔ یہ نماز ہمیں سبق دیتا ہے۔ دوسری عبادت ہے روزہ۔ روزہ فرض کیا گیا، لیکن ایسا نہیں کہا گیا کہ جس کا جب دل چاہے ایک مہینے کا روزہ رکھ لے۔ نفلی روزہ جب چاہے انسان رکھ سکتا ہے، لیکن فرض روزے کے لیے ایک مہینے کو متعین کر دیا گیا تاکہ انتظام نظر آئے، منظم نظر آئے۔ مسلمان، اتحاد و اتفاق کا درس وہاں سے بھی ملتا ہے۔ زکوٰۃ کے اندر یہ اتحاد و اتفاق کا درس ملتا ہے کہ مسلمانوں میں مالدار بھی ہیں، غریب بھی ہیں، فقیر بھی ہیں، تو مالدار مسلمانوں سے پیسے کو لیا جائے اور ان غریب مسلمانوں کے اوپر اس پیسے کو خرچ کیا جائے۔ اور پھر سب سے بڑا اتحاد اور اتفاق کا درس وہ حج کے اندر نظر آتا ہے کہ دنیا کے کونے کونے اور چپے چپے سے لاکھوں کی تعداد میں مسلمان ایک جگہ پر پہنچتے ہیں، الگ الگ بولیاں بولنے والے، الگ الگ رنگ و نسل کے، لیکن سب ایک جگہ پر جمع ہیں، ایک لباس کے اندر جمع ہیں، اور سب کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کی رضا ہے۔ اور پھر عرفات کا میدان، کہ اس عرفات کے میدان میں نو ذی الحجہ کو، یوم عرفہ کو اگر نہ پہنچے تو حجی ادا نہ ہوگا۔ وہاں سارا کا سارا مجمع ایک ساتھ جمع ہے۔ کیوں جمع ہوا ہے؟ اللہ کا حکم ہے، اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے واسطے وہاں پر اتنا بڑا مجمع جمع ہو گیا۔ اور کتنا بڑا مجمع ہے کہ الگ الگ لوگ ہیں لیکن کوئی اتفاق کے خلاف بات نظر نہیں آتی، اختلاف نظر نہیں آتا۔ اس سے بڑا اتحاد اور اتفاق کا درس کیا ہوگا؟ تو یہ جگہ جگہ پر شریعت مطہرہ ہمیں یہ درس دے رہی ہے کہ آپس میں تمہارے درمیان اتحاد اور اتفاق ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ المنورہ تشریف لے گئے۔ جو مہاجرین آپ کے ساتھ گئے تھے وہ خالی ہاتھ تھے، جائیداد مکہ میں پیچھے چھوٹ گئی، غریب ہیں، محتاج ہیں، کچھ بھی ان کے پاس اب نہیں ہے، مدینہ میں خالی ہاتھ پہنچے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہنچتے ہی وہ انصار جو پہلے سے وہاں مسلمان ہو چکے ہیں مدینہ المنورہ کے اندر، اور جو مہاجر ابھی ابھی مہمان بن کر آئے ہیں، ان کے درمیان بھائی چارگی کا ایک رشتہ قائم کیا جسے مواخات کہا جاتا ہے۔ اور یہ صرف زبانی جمع خرچ نہیں تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک انصاری صحابی کو بلاتے، ایک مہاجر صحابی کو بلاتے اور کہتے جاؤ آج سے تم بھائی بھائی ہو۔ یہ صرف زبانی جمع خرچ نہیں تھا کہ صرف رجسٹر کے اندر نام لکھ دیا گیا کہ دو فلاں بھائی بن گئے ہیں، بلکہ انصار نے اس کا حق ادا کر کے دکھلایا۔ کوئی انصاری صحابی تو ایسا تھا کہ اس نے اپنے مہاجر سے کہا کہ تم مکہ کے رہنے والے ہو اور مکہ میں کھیتی باڑی نہیں ہوتی، اور میں یہاں کھیتی کر کے اپنی زندگی گزارتا ہوں، میرے پاس جتنا کھیت ہے اس کھیت میں سے آدھا تمہارا، لیکن تمہیں چونکہ کھیتی کرنا نہیں آتی، تمہاری زمین میں ہی میں بھی میں ہی کھیتی کروں گا، میں ہی زراعت کروں گا، اور جو غلہ پیدا ہوگا آدھا تم لینا آدھا میں لوں گا۔ کوئی ایسا تھا کہ جس نے کہا کہ دیکھو میرا یہ گھر ہے، اس گھر کے اندر دو کمرے ہیں، ایک کمرہ آج سے تمہارا اور ایک کمرہ میرا۔ کوئی انصاری ایسا تھا جس نے کہا کہ دیکھو میرا یہ ایک گھر ہے اور ایک ہی کمرہ ہے، لیکن آج سے بیچ پہ پردہ لگاتے ہیں، آدھا تمہارا آدھا میرا۔ انہوں نے وہ کر کے دکھلایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بھائی چارگی ان کے درمیان قائم کی تھی۔ اور پھر انصار کیسے لوگ تھے؟ اسلام قبول کرنے سے پہلے ان کے درمیان دو قبیلے تھے، اوس اور خزرج، جن کے درمیان ایک لمبے زمانے سے لڑائی چلی آ رہی تھی، اور اسلام کے آنے سے کچھ دن پہلے ہی ایک بڑی جنگ ان کے درمیان جنگ بعاث ہو چکی تھی۔ ان کے درمیان ہمیشہ لڑائی کا جذبہ، انتقام کا جذبہ، بدلے کا جذبہ ان کے دلوں کے اندر موجود تھا۔ لیکن جب اسلام ان کے دلوں کے اندر آیا، اسلام کے نور نے ان کے قلوب کو منور کر دیا، تو وہ جو آپس میں جانی دشمن تھے وہ بھائی بھائی بن گئے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر اس کو بیان فرمایا، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، اور آپس میں اختلاف نہ کرو، آپس میں تفرقہ بازی نہ کرو۔ پھر آگے اللہ نے بیان فرمایا، وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو جو تمہارے درمیان ہے، کہ پہلے تم آپس میں دشمن تھے، اللہ نے تمہارے درمیان محبت کو ڈال دیا، تو اس کی وجہ سے تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے۔ اور پھر وہ اوس و خزرج کے لوگ جو آپس میں جانی دشمن تھے، ایک جگہ پر بیٹھتے تھے، پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ یہ دو الگ الگ قبیلے والے لوگ ہیں، الگ الگ قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں اور آپس میں جانی دشمن ہیں۔ ایک یہودی بوڑھا شخص
ابن قیس جس کا نام ہے ایک مرتبہ ایک جگہ سے گزرا کہ دیکھا وہاں پر اوس و خزرج کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپس میں بھائی چارگی ان کے درمیان ہے اور ہنسی مذاق کر رہے ہیں، آپس میں محبت کی باتیں کر رہے ہیں، کوئی اختلاف نظر نہیں آ رہا، تو بہت پریشان ہوا اور گیا اور ایک آدمی سے کہا کہ جاؤ وہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپس میں ہنسی خوشی دوستی کے انداز میں بات کر رہے ہیں، تم جاؤ اور ان کے درمیان کچھ لڑائی لگاؤ، پرانی جنگ بعاث کا تذکرہ چھیڑ دو، اس کی وجہ سے ان کے درمیان پھر آپس میں اختلاف پیدا ہو جائے گا۔ وہ شخص آیا اور ان کے درمیان جہاں انصار کے دو قبیلے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپس میں بات کر رہے ہیں، جنگ بعاث کا تذکرہ چھیڑ دیا، آپس میں اختلاف پیدا ہونا شروع ہوا۔ قریب تھا کہ دونوں گروہوں کے درمیان، دونوں قبیلوں کے درمیان جو مسلمان ہو چکے لڑائی ہو جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور ارشاد فرمایا کہ ابھی میں تمہارے درمیان موجود ہوں اور تم پھر جاہلیت کی باتیں کرنے لگے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بتلایا، اتحاد اور اتفاق کی اہمیت کو بتلایا۔ اس وقت مفسرین بیان فرماتے ہیں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ اللہ رب العزت نے اس نعمت کو یاد دلایا کہ دیکھو تم آپس میں دشمن تھے، اللہ نے تمہارے اوپر فضل کیا جس کی وجہ سے تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے اور پرانی دشمنی کو تم نے بھلا دیا، اب پھر اس کی طرف لوٹ کر مت جاؤ۔ یہ قرآن مجید کا فرمان ہے، قرآن مجید ہمیں حکم دے رہا ہے اور قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، ولا تنازعوا، آپس میں مت جھگڑو، فتفشلوا، تم ناکام ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ قرآن کہہ رہا ہے کہ اگر آپس میں جھگڑو گے، آپس میں لڑائی جھگڑا کرو گے، اختلاف کرو گے، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ آج دیکھیے مسلمانوں کی ہوا کس طرح اکھڑ گئی ہے، کسی شمار میں مسلمان بظاہر نظر نہیں آ رہا، کیوں ہے؟ ہر جگہ پر اختلاف ہے، ہر جگہ پر دشمنی ہے، آپس میں دشمنی ہے، قوموں کے اندر دشمنی ہے، محلے محلے کے درمیان بظاہر دشمنی ہے، بلکہ رشتہ داروں میں آپس میں دشمنی ہے، مسلکوں کو لے کر جو ہے آپس میں دشمنی ہے۔ تو ان سب دشمنیوں کی وجہ سے ایسا محسوس ہوتا ہے، قرآن کی وہ بات سچ ہو رہی ہے کہ تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تم ناکام ہو جاؤ گے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے بیان فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، کہ یہ میرا سیدھا راستہ ہے، فاتبعوا، اس راستے کے اوپر چلو، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي، الگ الگ راستوں پر مت چلو کہ جس کی وجہ سے تم آپس میں تفرقے میں پڑ جاؤ گے، جس کی وجہ سے تم سیدھا راستہ بھول جاؤ گے۔ اللہ رب العزت نے اس امت کی حقیقت، اس امت کی اہمیت کو یاد دلایا کہ ان هذه امتكم امه واحده، کہ امت کوئی معمولی امت نہیں، یہ ایک امت ہے، ان کے درمیان آپس میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے۔ اور اللہ رب العزت نے فرمایا ولا تکونوا من المشرکین، کہ تم مشرکوں میں سے مت ہو جاؤ۔ کیا مطلب ہے مشرکوں میں سے مت ہو جاؤ؟ اللہ نے بیان فرمایا من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا، کہ انہوں نے اپنے دین کے ٹکڑے کر لیے۔ یہود و نصارہ کی جانب اشارہ ہے کہ ان کے درمیان آپس میں بہت سے اختلاف ہوئے، الگ الگ حصوں کے اندر بٹ گئے، تم اس طرح مت ہو جاؤ، یہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں مختلف مقامات پر اتحاد اور اتفاق کا درس دیا۔ حجۃ الوداع میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان عرفات کے اندر ایک طویل خطبہ دیا اور اسلام کا پورا منشور وہاں پر بیان کیا۔ وہاں پر ایک مسلمان کی اہمیت، ایک مسلمان کی زندگی کی اہمیت، ایک مسلمان کی جان اور اس کے مال کی اہمیت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہاری جان اور تمہارا مال، تمہاری عزت ایسے ہی محترم ہے جس طرح کی یہ شہر محترم ہے، یہ مہینہ محترم ہے، یہ جگہ محترم ہے۔ اتنی اہمیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان کے خون کو، اس کی عزت کو، اس کے مال کو دی ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسلم اخو المسلم، کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے۔ قرآن میں اس کو بیان کیا گیا انما المؤمنون اخوہ، کہ سارے مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المؤمن للمؤمن کالبنیان، کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے عمارت کی طرح ہے، کہ عمارت ایسے ہی نہیں کھڑی ہو جاتی کہ اینٹ پر اینٹ رکھتے چلے گئے، وہاں پر ایک اینٹ رکھی گئی، پھر اس کے درمیان پھر مال ڈالا جاتا ہے، سیمنٹ ڈالی جاتی ہے، پھر دونوں اینٹوں کے درمیان بھی مال ڈالا جاتا ہے، پھر اینٹ رکھی جاتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس طرح یہ عمارت ایک کے بعد ایک چیز سے اس طرح کھڑی ہوئی ہے، سارے مسلمان بھی اسی طرح ہیں کہ بیچ میں سے ایک ایک حصے کو اگر نکال دیا جائے، ختم کر دیا جائے، تو عمارت میں مضبوطی باقی نہیں رہے گی، بلکہ عمارت ہی باقی نہیں رہے گی۔ بالکل اسی طرح مسلمانوں کا حال ہے۔ اور ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسلمون کجسد واحد،
کہ سارے مسلمان ایک جسم کی طرح ہیں، کہ جسم کے کسی ایک حصے کو تکلیف ہو تو صرف وہی حصہ تکلیف محسوس نہیں کرتا، بلکہ اس حصے پر تکلیف کی وجہ سے جہاں زخم ہو گیا، ہاتھ میں زخم ہے، پیر میں زخم ہے، تو اس کی وجہ سے سارا بدن اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کا مقصد یہ ہے کہ دنیا کے کسی کونے، کسی خطے کے اندر کسی بھی مسلمان کو تکلیف پہنچے تو دوسرے خطے، دوسرے علاقے کا مسلمان اس تکلیف کو اپنے اندر محسوس کرے، یہ ہے اصل مسلمان، تم سب جج آئے گا کہ یہ پکا اور سچا مسلمان ہے۔ اور اگر یہ سوچ رہا ہے کہ جس پر ظلم ہو رہا ہے ہوتا رہے، جو پریشان ہو رہے ہیں ہوتے رہے، ہمیں اس سے کیا لینا دینا ہے، تو پھر وہ پریشانی، وہ مصیبت کب تمہارے اوپر آنے والی ہے اس کا اندازہ اور تصور نہیں کیا جا سکتا، اور اس کے لیے کوئی وقت متعین نہیں ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ آپس میں اتحاد اور اتفاق ہو، اور اتحاد اور اتفاق کیسا ہو؟ لوگ کہتے ہیں اتحاد کی بات ہوتی ہے، ہمارے اکابر کہتے ہیں، علماء کہتے ہیں، اور ہندوستان کے اندر ایک ایسی تنظیمیں ہیں مسلم پرسنل لا بورڈ کے نام سے، جس کے اندر تمام مسالک کے علماء تمام وہاں پر موجود رہتے ہیں، حیدرآباد کے اندر اس کا اجلاس ہوا ہے، ایک اسٹیج پر سب موجود ہیں۔ اتحاد اور اتفاق کی بات ہوتی ہے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے اکابر، ہمارے علماء تو سب متحد ہیں، لیکن پھر اختلاف کہاں سے نظر آ رہا ہے؟ الگ الگ چھوٹے چھوٹے محلوں کے اندر پھر وہی اختلافی باتیں کی جا رہی ہے، ممبر سے وہ باتیں اٹھائی جا رہی ہیں، الگ الگ جگہوں پر ایک دوسرے کو کافر کہا جا رہا ہے، کہ اگرچہ ہمارے اکابر ہر مسلک کے بڑے بڑے علماء متحد ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے، یہ وقت اب اختلاف کا نہیں ہے، آپس میں جو مسلکی اختلافات ہیں وہ اپنی جگہ پر رکھیے۔ اتحاد کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی یہ کہہ رہا ہو کہ جتنے بھی دیوبندی ہیں وہ سب کے سب بریلی بن جائیں، اور جتنے بریلوی ہیں وہ سب کے سب دیوبندی بن جائیں، جتنے اہل حدیث ہیں وہ سب کے سب دیوبندیت کو اختیار کر لیں، جتنے جو دیوبندی ہیں وہ سب کے سب اہل حدیث بن جائیں، یہ ایک ناممکن سی بات ہے، بلکہ یہ مسلک ہے، الگ الگ ہیں، اختلافات بھی ان کے درمیان ہے۔ ایک ہے اختلاف، صحابہ کے درمیان بھی اختلاف تھا، تو ایک ہے اختلاف محمود، جو پسندیدہ اختلاف ہے، جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اجتہاد کرتا ہے اور اجتہاد کے اندر وہ صحیح راستے کو اس نے منتخب کر لیا تو اسے دو ثواب، دو نیکیاں ملیں گی، ایک تو اجتہاد کرنے کا، غور و فکر کرنے کا، اور دوسرا صحیح راستے پر پہنچنے کا۔ اور جس نے اجتہاد کیا، غور و فکر کیا اور صحیح راستے پر نہیں پہنچا تو بھی اسے ایک نیکی ملے گی، اگرچہ اس نے غلط راستے کو منتخب کیا۔ تو ایک ہے اختلاف مضموم، جو پسندیدہ نہیں ہے، اور ایک ہے اختلاف محمود، مطلب پسندیدہ اختلاف، کہ اس کی وجہ سے رائے کا اختلاف ہو سکتا ہے۔ ایک گھر کے اندر الگ الگ رائے کے لوگ ہو سکتے ہیں کہ کسی مسئلے کے اندر فلاں کی رائے الگ ہے، بیٹے کی رائے الگ ہے، باپ کی رائے الگ ہے، ایک بھائی کی رائے الگ ہے، تو یہ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اس اختلاف کو اس حد تک بڑھا دینا کہ آپس میں ایک دوسرے کو کافر کہا جانے لگے، ایک دوسرے کو برا بھلا کہا جانے لگے اور انگلیاں اٹھائی جانے لگے، یہ مضموم ہے، یہ برا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے، بہت اہم واقعہ۔ معراج کے واقعے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت کا دیدار کیا یا نہیں کیا، ایک اہم مسئلہ ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو زوج مطہرہ ہیں، ام المؤمنین ہیں، وہ فرماتی ہیں کہ اس سے بڑا جھوٹا کوئی شخص نہیں جو یہ کہے کہ معراج کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا۔ یعنی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اس بات کا انکار کرتی ہے کہ معراج کے سفر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا دیدار نہیں کیا، اس بات کا انکار ہے۔ اور ایک دوسرے بڑے صحابی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے سفر میں اللہ رب العزت کا دیدار کیا۔ یہ دو بڑے ہیں، ان کی رائے الگ ہے، اسی طرح اکثر صحابہ کی رائے، کچھ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے کے ساتھ ہے، کچھ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے کے ساتھ ہے، لیکن آپ صحابہ کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیے کہ اس اہم اختلاف کی وجہ سے، کہ اتنا سخت اختلاف ہے، رؤیت باری کا اختلاف ہے، کیا کبھی حضرت عائشہ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان کوئی سخت کلامی ہوئی، کوئی ایسی بات ہوئی جس طرح آج ہمارے درمیان جب اختلاف ہوتا ہے تو ہو جاتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بن گئے، کچھ لوگوں نے اسلام کو چھوڑ دیا، مرتد ہو گئے، وہ الگ لوگ تھے، لیکن کچھ لوگ مرتد نہیں ہوئے، لیکن انہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا۔
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ ہم سے زکوٰۃ وصول کرتے تھے، اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے لہذا ہم کسی کو زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے جنگ کا ارادہ کیا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے منع کیا، ان کی رائے الگ دی اور کہا کہ یہ اسلام کا صرف ایک ہی حکم چھوڑ رہے ہیں، یہ کلمہ پڑھتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ بھی کہتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، دوسرے سارے ارکان پورا کر رہے ہیں لیکن صرف زکوٰۃ نہیں دے رہے، اس کی وجہ سے آپ ان سے جہاد کریں گے، ان سے جنگ کریں گے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے سخت انداز میں ارشاد فرمایا، اینقص الدین وانا حی، کیا دین کے اندر کمی ہو جائے اور میں زندہ رہوں؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو کتنا بڑا اختلاف ہے، لیکن کیا اس اختلاف کی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے درمیان کبھی کوئی ناچاقی ہوئی اور کبھی وہ چیزیں ہوئی جو ہمارے درمیان ہو جاتی ہیں؟ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان کتنا سخت اختلاف ہوا، جنگیں ہو گئی آپس میں، لیکن آپس میں ان دونوں کا معاملہ کیا تھا کہ آپس میں جنگیں ہوئی ہیں، دونوں طرف کی فوج ایک دوسرے کے سامنے آئی ہیں، شہادتیں بھی ہوئی ہیں، سب کچھ ہوا، لیکن جب غیر نے نگاہ ڈالی اور یہ سوچا کہ ان دونوں کے اختلاف کا فائدہ اٹھا کر مسلمانوں کے کچھ حصے پر قبضہ کر لینا چاہیے، تو ایسے موقع پر کیا سخت جواب دیا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ اگر تم نے اس طرح غلط نگاہ اٹھائی تو میں اپنے چچا زاد بھائی علی کے ساتھ مل کر تمہارا مقابلہ کروں گا۔ تو وہ بھی ایک اختلاف تھا، لیکن کیسا اختلاف تھا؟ اور پھر آگے چل کر دیکھیے، ائمہ کے درمیان آپس میں اختلاف ہوا جس کی وجہ سے چار مسلک ہیں۔ تو یہ مسائل کا اختلاف ہے، اور یہ اختلاف ایسا نہیں ہے کہ جس کے اندر لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، تو یہ اختلاف تھا، ہے اور باقی رہے گا۔ کہنے کا مقصد، جو اتحاد کی بات ہر جگہ پر کہی جاتی ہے، کہ آپسی جو اختلاف ہے یعنی مسلکی اختلافات ہیں، ان کو باہر نہ لایا جائے، ان کو روڈوں پر اور سڑکوں کے اوپر حل نہ کیا جائے، ان مسائل کو اپنے گھر تک محدود رکھا جائے، اپنے گھر میں ان مسائل کو حل کیا جائے، لیکن جب باہر نکلے تو ایسا محسوس ہو کہ یہ مضبوط دیوار ہیں۔ کیونکہ اگر اتحاد اور اتفاق اب بھی ہم نے اختیار نہیں کیا، اب بھی اختلاف اور انتشار کے اندر پڑے رہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں ملک کے حالات کیا ہو رہے ہیں، پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کا کیا حال ہو رہا ہے۔ اگر اس اختلاف کو ہم نے نہ چھوڑا اور اسی ڈگر پر چلتے رہے کہ ایک دوسرے کو کافر کہنا، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا، ممبروں سے ایک دوسرے کو گالیاں دینا، یہ سلسلہ چلتا رہا، تو پھر نہ جانے ہم کس منزل پر پہنچ جائیں گے۔ اور سمجھنے اور سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہر مسلک کے جو بڑے علماء ہیں وہ آپس میں اتحاد کی بات کر رہے ہیں، ہمیشہ سے کر رہے ہیں، ایک اسٹیج پر جمع ہو کر بھی کر رہے ہیں، پھر اس کے باوجود گلی میں، محلوں میں، مسجدوں کے اندر جو اختلاف نظر آ رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے اکابر علماء کی بات کو ماننے کے واسطے تیار نہیں ہے۔ ہر مسلک کے لوگ اپنے بڑوں کی بات گویا کہ نہیں مان رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اختلاف اور انتشار کے اندر پڑے ہوئے۔ ایسے حالات میں سب کی اور خاص طور پر نوجوانوں کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ کہیں پر بھی ایسے چھوٹے موٹے مسئلے لے کر، جو مسلکی اور فروعی مسائل ہیں جن پر دین کا دار و مدار نہیں ہے کہ اگر یہ باقی رہے گا تبھی اسلام باقی رہے گا، ایسی چیزوں کے درمیان اگر گلی میں، محلے میں، مسجدوں کے اندر اختلافات ہوں، تو ہر مسلمان کی اور خاص طور پر ہمارے نوجوانوں کی ذمہ داری ہے کہ مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں اور لوگوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کریں کہ اب مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہم ان چیزوں کے درمیان آپس میں پڑے رہیں اور ان چیزوں کو لے کر لڑتے رہیں۔ اس لیے اب ضرورت اس بات کی ہے کہ آپس میں متحد ہو جائیں، متفق ہو جائیں اور ایک مضبوط عمارت کی طرح ہم نظر آئیں، ورنہ ایک کے بعد ایک ایسے ایسے بل پاس کرنے کا ان لوگوں کا ارادہ ہے۔ ابھی تو یہ شہریت ترمیم بل ہے، اس کے بعد NRC جو ہے آنے والا ہے، پھر اس کے بعد جو سب سے خطرناک چیز ہے وہ یونیفارم سول کوڈ، اس سے پہلے اس کے بارے میں بیان کیا جا چکا ہے۔ اور یونیفارم سول کوڈ، اب آپ دیکھیے کہ کتنی مخالفت ہوئی پرسوں، پورے ہندوستان کے اندر مخالفت ہو رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ایک بل آسانی سے پاس کرا لیا گیا۔ یہ اشارہ دیا گیا اس بات کی طرف کہ ہم جو چاہے کر سکتے ہیں۔ تو اگر یونیفارم سول کوڈ، یہ جو بل ہے، یہ پاس ہوتا ہے، اس کا مطلب کیا ہے کہ اسلامی تشخص کا خاتمہ ہو جائے گا، اپنی پہچان کے ساتھ ہندوستان کے اندر مسلمانوں کا رہنا مشکل ہو جائے گا۔ یہ کوئی
ڈر پھیلانے والی اور خوف اور ہراس کے اندر مبتلا کرنے کے لیے نہیں کہا جا رہا، بلکہ حقیقت کو بتلایا جا رہا ہے کہ مسلمان ایک تو خوف و ہراس کے اندر مبتلا نہ ہو، بلکہ جو کرنے کے کام ہیں وہ اپنے کام اچھے انداز میں کرے اور آپس میں متحد ہو، متفق ہو. اگر متحد رہیں گے، متفق رہیں گے، اتحاد اور اتفاق درمیان میں رہے گا اور اللہ کے احکامات کو پورا کرتے رہیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلتے رہیں گے، تو کسی کی یہ مجال نہیں ہے کہ مسلمانوں کی طرف انگلی اٹھائے. اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپس میں مسلمانوں کے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا فرمائے اور اختلاف اور انتشار کا خاتمہ فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.